बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 10th, अस्सलाम वालेकुम। आज हम सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 9 से लेके 13 तक जो है वो पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इन आयात के अंदर जो मुश्किल अल्फाज आए हैं वो आपके सामने मैं शेयर करूंगा। जुनूदुन लश्कर को कहते हैं, जुनूद लश्कर को कहते हैं। खनाजिरा गले को या मुंह को कहते हैं। अकतारी अतराइफ, अतराफ से मुराद यानी साइड्स, अतराफ। मातलब्बसु उन्होंने तवक्कुफ न किया, यानी कि इक्तफा न किया, यानी वो ठहरे नहीं। रीहन हवा को कहते हैं। जागत टेढ़ी होगी या फिरगी, यानी जो इंसान स्कीम बनाता है, सोचता है, उसका टेढ़ा हो जाना, फिर जाना, सही न रहना। बाज़ बार जब दिल टेढ़े होते हैं उस वक्त भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। औरतुन गैर महफूज। तो ये सूरह अहज़ाब की जो आयतें हैं जो नंबर 9 से लेके नंबर 13 तक आएंगी, उनका मैंने ये आपके सामने ये बयान कर दी है जो तर्जुमा है। एक बार फिर मैं आपके सामने दोबारा ये शेयर कर देता हूँ। जुनूदुन लश्कर, खनाजिरा गले या मुंह, अकतारी अतराफ, मातलब्बासु उन्होंने तवक्कुफ न किया, रीहान हवा, जागत टेढ़ी होगी या फिरगी, औरतुन गैर महफूज। यस्ताज़िनु का मतलब होता है इजाजत मांगना, इजाजत तलब करना। अब हम तर्जुमा और तशरीह पढ़ते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ जाअतकुम जुनूदुन फ़अरसलना अलैहिम रीहन व जुनूदन लम तरूहा व कानल्लाहु बिमा तअमलूना बसीरा। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरू, या अय्युहल्लज़ीना ए लोगो, आमनु जो ईमान लाए हो, उज़्कुरू याद करो, नेमतुल्लाहि अल्लाह की नेमत को, अलैकुम जो तुम पर अल्लाह ने निछावर की, इज़ जाअतकुम जब आए या जब भेजे, जुनूदुन लश्कर, फ़अरसलना यानी कि हमने भेजे, अलैहिम तुम पर, रीहन और हवा, वजनूदन और लश्कर, लम तरोहा जिन्हें तुम देख नहीं सकते थे, वकान अल्लाह और अल्लाह बिमा तामलून जो कुछ तुम करते हो, बसीरा उसको देखने वाला है। यानी कि मोमनो, खुदा की इस मेहरबानी को याद करो, इस नेमत को याद करो कि जब तुम पर उस वक़्त फौजें हमला करने को आई तो हमने उनके ऊपर हवा भेजी, इतनी तेज आंधी और हवा भेजी कि वो जो मुखालिफ लश्कर था उनकी आंखों में रेत और मट्टी पड़ गई, उनके शामियाने उड़ गए, उनके साथ जो मालो असबाब था वो सारे का सारा डिस्टर्ब हो गया। फिर अल्लाह ताला कहते हैं, वजनूदन लम तरोहा, और हमने ऐसे लश्कर भेजे जो तुम नहीं देख सकते थे। उन लश्करों से मुराद अल्लाह के फरिश्ते हैं, और ये अल्लाह ताला की तरफ से खुसूसी एक मदद थी। जो अल्लाह ताला ने पहली मदद क्या भेजी, तेज रफ्तार हवा, और दूसरी मदद क्या भेजी, ऐसे लश्कर के जो कि किसी इंसान को नजर नहीं आते थे। वकान अल्लाहु बिमा तामलून बसीरा, और जो कुछ तुम काम करते हो अल्लाह ताला उसको देख रहा है। ये थी पहली आयत, यानी कि आयत नंबर 9। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, इज़ जाऊकुम मिन फौकिकुम मिन अस्फला मिनकुम, इज़ जाऊकुम और जब वो तुम्हारे ऊपर और नीचे की तरफ, फौकिकुम ऊपर की तरफ, मिन अस्फले नीचे की तरफ, मिनकुम तुम्हारी तरफ आ गए, व इज़ ज़ागतिल अबसारो और आपकी जो आंखें हैं वो फिर गईं, वह बालागातिल कुलूबुल हनाजिरा और आपके जो दिल हैं वो धड़क धड़क के आपके गलों तक आ गए, व तज़न्नूना बिल्लाहि ज़न्नूना और खुदा की निस्बत लोग तरह तरह के गुमान करने लगे। एक बात ये बच्चों ज़हन में रहे कि अल्लाह ताला मदद जरूर करते हैं, लेकिन उसके साथ अल्लाह की आजमाइश भी होती है। इंसान के ईमान का इम्तिहान भी जरूर होता है,
تب جا کے اللہ کی طرف سے رحمت بھی آتی ہے، نعمت بھی آتی ہے، برکت بھی آتی ہے، مدد بھی آتی ہے، قوت بھی ملتی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں، ایک پہلے تو وہ حالت بتائی جب اللہ نے مدد کی بارش کی، یعنی کہ ہوا کی شکل میں اللہ نے مدد کی اپنے فرشتوں کے ذریعے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب کہ آپ لوگوں کی حالت یہ تھی کہ حالت کیا تھی کہ جب تمہارے اوپر جو لشکر ہیں وہ اوپر اور نیچے سے آ گئے تو کیا ہوا، آپ لوگوں کی آنکھیں پھر گئیں، آپ کے جو دل ہیں وہ دھڑکنا شروع ہو گئے، اور تم لوگ اللہ کے بارے میں مختلف قسم کے گمان کرنا شروع ہو گئے، شک میں پڑ گئے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آگے، ہنالک ابتلی المؤمنون، وہاں مومن لوگوں کو آزمایا گیا، وہاں جو مومن لوگ تھے پکے ایمان والے، مصمم ایمان والے، ان لوگوں کا امتحان ہوا، وزلزلوا زلزالا شدیدا، اور ان کو بہت سخت طور پر ہلایا گیا، اتنا لایا گیا کہ اللہ نے ان کے ایمان کے امتحان لے لیا اور وہ پکے ایمان کے اوپر ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے تھے کہ وہ اپنے ایمان کے اوپر پکے نہیں رہے۔ پھر کیا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اب اس کا پورے کا ترجمہ، وہاں مومن آزمائے گئے اور سخت طور پر ہلائے گئے۔ وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ، وَإِذْ اور جب، یقول المومن منافقون، اور جب منافق لوگ کہنے لگے، وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم جن کے دلوں میں مرض بیماری تھی، جن کا دل خالص نہیں تھا، جن کے دل کے اندر جنہوں نے صحیح طریقے سے ابھی ایمان کا جو ایمان ہے اس کا مزہ ابھی چکھا نہیں تھا، یا ان کے دلوں میں ایمان داخل نہیں ہوا تھا، وہ آگے سے کیا کہنے لگے، ما وعدنا اللہ ورسولہ الا غرورا، وہ کہنے لگے کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول نے ہم سے وعدہ کیا تھا وہ کیا تھا بھی، وہ تو ایک دھوکہ تھا۔ یعنی جو کمزور لوگ تھے، جو کمزور ایمان والے لوگ تھے۔ پھر ترجمہ ذرا سنیں، اور جب جو منافقین لوگ کہنے لگے جن کے دلوں میں بیماری تھی کہ اللہ اور اللہ کے جو رسول نے ہم سے وعدہ کیا تھا یہ تو محض دھوکہ تھا۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ، اور جب انہی میں سے ایک جماعت یہ اس وقت کہہ رہی تھی، یا اہل یثرب، کہ اے اہل یثرب والو، اے اہل مدینہ والو، لا مقام لکم فارجعوا، تمہارے لیے کوئی بھی یہاں پہ رہنے کی جگہ نہیں، فارجعوا، واپس ہو جاؤ، چلے جو واپس۔ اور جب ان میں سے ایک جماعت کہتی تھی کہ اہل مدینہ یہاں تمہارے لیے ٹھہرنے کا مقام نہیں، میں تو لوٹ چلو، وَيَسْتَأْذِنُ فَرِيقٌ مِّنْهُمُ النَّبِيَّ، اور ایک گروہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت بھی طلب کرنے لگا۔ یستاذنو کا مطلب ہوتا ہے اجازت طلب کرنا، فریقون ایک گروہ، منہم النبی انہی میں سے نبی سے، انہی میں سے نبی سے اجازت طلب کرنے لگا، یقولون اور یہ کہتے ہوئے، انا بیوتنا عورتن، عورتن انا بیوتنا، کہ اے نبی ہمیں اجازت دے دیجئے، وہاں ہمارے جو گھر ہیں وہ غیر محفوظ ہیں، بیتنا بیوتنا ہمارے گھر، عورتن غیر محفوظ ہیں۔ پھر کیا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، وما اور نہیں ہے یا بیوراتن، حالانکہ ان کے گھر غیر محفوظ نہیں تھے، ان کے گھر کھلے ہوئے نہیں تھے، غیر محفوظ نہیں تھے، ان یریدون الا فرارا، وہ تو صرف بھاگنا چاہتے تھے، فرار چاہتے تھے، وہ تو صرف بھاگنا چاہتے تھے، اور اس بھاگنے کے لیے اللہ کے نبی کے سامنے سے وہ مختلف قسم کے بہانے کر رہے تھے۔ تو بچوں یہ میں نے آج جو آیات ہیں سورہ احزاب کی 9 سے لے کے 13 تک یعنی کہ آپ کے سامنے میں نے پڑھی ہیں، ان کو کل تک آپ نے تیار کرنا ہے، اور اس کے بعد ان کا ترجمہ بھی اور یہ الفاظ معنی بھی آپ نے یاد کرنے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔